मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ऑल इंडिया कैफी आज़मी एकेडमी की जानिब से मैं खबीर खान और तमाम हाज़रीन का इस्तकबाल करते हुए अपना मोहब्बत भरा सलाम पेश करता हूँ। ऑल इंडिया कैफी आज़मी एकेडमी, जिसकी ये रवायत रही है कि हर साल कैफी आज़मी कैफी अवार्ड के ज़रिए उन मुअज़्ज़िज़ शख्सियात को एजाज़ से नवाजा जाता है जिन्होंने अपनी तख्लीकी खिदमात से अपनी अलग शनाख्त बनाई है, अपनी अलग पहचान बनाई है। पिछले साल भी ये अवार्ड तकरीब 10 मई को मुनक़िद हुई थी। जैसे कि हम सभी वाकिफ़ हैं, अगले महीने इलेक्शन की तारीखें हैं, दीगर मसरूफ़ियात लोगों की होंगी, इसलिए इस वर्ष हम लोग इसे आज मुनक़िद कर रहे हैं। इस साल अली सरदार जाफ़री साहब का भी 7 साला जश्न पूरे हिंदुस्तान, पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। भला ये कैसे हो सकता है कि ऑल इंडिया कैफी आज़मी एकेडमी, जो साल भर अपनी तमाम तकरीबात के ज़रिए, अपने तमाम आयोजनों के द्वारा किसी न किसी तरह की तख्लीकी कारकर्दगी में अपनी हमेशा मसरूफियत रखती है, उसी तरह अली सरदार जाफ़री साहब के इस 7 साला वर्ष के उपलक्ष्य में उसके ज़ेरे तमाम एक सेमिनार का भी इनेकाद किया जा रहा है और उसके बाद अवार्ड की तकरीब होगी। और जैसा कि हम सभी वाकिफ़ हैं, शाम के वक्त एक महफिल मुशायरा भी मुनक़िद की जाएगी। आप तमाम हाज़रीन का हम एक बार फिर बहुत अदब और एहतराम के साथ अपनी एकेडमी की जानिब से इस्तकबाल करते हैं। सेमिनार, इसका मौजू अली सरदार जाफ़री और तरक्की पसंद तहरीक। कहते हैं कि सर सैयद अली रहमा की एजुकेशन मूवमेंट के बाद हिंदुस्तान में सबसे बड़ा अगर कोई मूवमेंट माना जाता है तो वो तरक्की पसंद तहरीक, और उसमें मुख्तलिफ शख्सियात का नुमाया रोल रहा है, लेकिन उसमें अली सरदार जाफ़री साहब का नाम भी सर फहरिस्त आता है। उसी विषय पर, इसी मौजू पर आज का सेमिनार है। बगैर किसी और तमहीद के, क्योंकि वक्त पहले से हो चुका है और हम लोग थोड़े से लेट हैं। वैसे भी लखनऊ की तहजीब जो पूरी दुनिया में जानी जाती है, लेकिन हम लखनऊ वाले उस तहजीब का हमेशा इस तरह मुजाहरा किया करते हैं कि वक्त अक्सर होता है कि हम लोग लेट हो जाया करते हैं, ताख़ीर से आया करते हैं। मैं सबसे पहले अपनी एकेडमी की जानिब से माज़रत इस बात के लिए चाहता हूँ कि थोड़ी सी ताख़ीर से शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन इसके ज़िम्मेदार सिर्फ हम नहीं बल्कि सभी लोग हैं। अभी भी हमारे कुछ मेहमान तशरीफ़ लाना और बार बार उनके फ़ोन आ रहे हैं कि बस थोड़ा सा और रुक जाइए, हम पहुँच रहे हैं। फिर भी जो लोग तशरीफ़ ला चुके हैं उनका हम बेहद शुक्रिया अदा करते हुए इस सेमिनार की सदारत के लिए मैं एक ऐसे शख्स का नाम लेने जा रहा हूँ जिसकी आप सभी तारीफ़ करेंगे, मुझे पूरा यकीन है, और वो नाम है जनाब जस्टिस हैदर अब्बास रज़ा साहब का। उनसे गुजारिश करते हैं कि आज के इस सेमिनार की सदारत फरमाएं और उनसे गुजारिश करते हैं कि बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। उनको स्टेज तक लाने के लिए हमारी एकेडमी के सदर मोहतरम जनाब महमूदुल हसन साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप भी तशरीफ़ लाएँ और सदर मोहतरम को उनकी कुर्सी तक लेकर साथ में आप भी तशरीफ़ लाएँ। आप आज सदारत कर रहे हैं। आज आप मैं गुजारिश करता हूँ जनाब अकील रिजवी साहब अगर तशरीफ़ ला चुके हों तो वो भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से तशरीफ़ लाएँ प्रोफेसर अकील रिजवी साहब। और जनाब प्रोफेसर शारिफ मुदर्रिस साहब से गुजारिश है बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। डॉक्टर महमूदुल हसन साहब से मोहतबाना गुजारिश है बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। हमारी एकेडमी के सदर मोहतरम हैं। आज के इस पूरे महफिल के, पूरे सेमिनार और तमाम इनेकाद के आप रूह रवा और हमारे मेज़बान के हिस्से से भी हैं। आपसे भी गुजारिश है बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ फरमाओ। मैं अपने जनरल सेक्रेटरी जनाब सईद मेहंदी साहब से गुजारिश करता हूँ कि बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। हालांकि थोड़ी तबीयत उनकी नासाज है, लेकिन इस पूरी तकरीब में एक अहम रोल आपने अदा किया है पूरी तैयारियों में। सरजमीन लखनऊ जो पूरी दुनिया में मेहमान नवाजी के लिए भी जानी जाती है, और अगर किसी के घर में मेहमान आते हैं तो कभी कभी मेज़बान के दिल की हालत ये होती है कि उनके जज्बात अल्फाज में बयान नहीं हो पाते हैं, अल्फाज साथ छोड़ने लगते हैं। ऐसे मौके पर हमेशा रंग बिरंगे फूलों का सहारा लेना होता है। यहाँ वही फूल, वही गुलदस्ते जो हम सब ने अपने एकेडमी की जानिब से, और ख़ास तौर पर हमारी इस एकेडमी के तमाम मौजूदारान के साथ साथ 2 शख्सियतें ऐसी मौजूद हैं जो हमारे सरपरस्त हैं, और हमें बड़ी खुशी है कि आज के इस सेमिनार
مشاعرہ اور ایوارڈ تقریب میں خاص طور پہ آسٹریلیا سے ہمارے سرپرست اعلیٰ ولایت جعفری صاحب بھی تشریف لائے ہیں. سرپرست ہماری پروفیسر روپریکا ورما صاحبہ بھی تشریف فرما ہے. ہم سب نے مل کر محبت کے جذبات کے استقبال کے ایک ایک پنکھڑی کو پورا کر گلدستے بنائے ہیں جو اس وقت اپنے مہمانوں کے ہاتھوں تک دے کر ان کا استقبال کرنا چاہیں گے. میں گزارش کروں گا ڈاکٹر پرینکا ہماری اکیڈمی کی جانب سے جناب جسٹس سید حیدر عباس رضا صاحب کا استقبال کریں پھولوں کے گلدستے سے. چونکہ ہم سب کی جانب سے گلدستے بنائے گئے ہیں اس لیے ہم سب اپنی تعریف سے شامل ہو جائیں گے تو لگے گا ہم سب مل کر استقبال کر رہے ہیں جسٹس رضا صاحب کا. پروفیسر شارف رضوی صاحب کا استقبال کرنے کے لیے میں شری شیراز انور صاحب جناب شیراز انور صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسی طرح پورے جذبات کے ساتھ پوری محبت کے ساتھ جی تو چاہتا ہے کہ جی تو یہ چاہتا ہے کہ یہاں موجود تمام لوگوں کو اسی طرح محبت کے جذبات کے پھولوں سے استقبال کریں، لیکن ہمیں ان دو شخصیات کا استقبال کر لینے دیں جن کی سرپرستی میں ہماری اکیڈمی سال بھر اپنی کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کوئی نہ کوئی کارکردگی کرتی رہتی ہے. میری مراد ہے جناب ولایت جعفری صاحب. میں گزارش کرتا ہوں ہمارے جناب خورشید مہندی صاحب جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں وہ استقبال کریں. بالکل، لیکن سرپرست جب کبھی کبھی ہوتے ہیں تو ہمارے یہ لکھنؤ کی تہذیب بھی کہتی ہے کہ ہم اپنے خاص لوگوں کو بھی گھر میں ہی مہمان کی حیثیت سے استقبال کیا کرتے ہیں. گلدستہ میں گزارش کروں گا ابوذر صاحب سے کہ پروفیسر روپریکا ورما صاحب کا بھی اسی طرح جو ہماری سرپرست ہیں ہماری پیٹرن ہیں ہماری اکیڈمی کی ان کا بھی استقبال ان کا بھی سواگت. جیسا کہ میں نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ میری خواہش ہے کہ کاش یہ ہو سکتا ہے کہ میں یہاں سے وہاں تک بیٹھے ہوئے تمام لوگوں کا نام لے کر اسی طرح استقبال کر پاتا، لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دے گا اور شاید غلطی سے کسی کا نام چھوٹ گیا تو وہ ناانصافی ہوگی. اس لیے میں تمام لوگوں کا مجموعی طور پر ان دو لائنوں کے ساتھ دو مصروں کے ساتھ استقبال کرنا چاہوں گا اپنے اسی جانے پہچانے انداز میں کہ اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو آنے والے ہیں. اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو آنے والے ہیں. کلیاں نہ بچھانا راہوں میں ہم آنکھ بچھانے والے ہیں. آپ تمام حاضرین کا ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے ہم استقبال کرتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ جب تک استقبال میزبان کی زبان سے نہ ہو تو شاید استقبال مکمل نہیں ہوتا ہے. اور ویسے بھی اس وقت میزبان کی حیثیت سے جنرل سیکرٹری جناب سعید مہدی صاحب اسٹیج پر تشریف فرما ہے. ان کے دل کی حالت اس وقت یہ ہے کہ دل میں میرے ارمان بہت ہیں. ان کے دل میں واقعی بہت ارمان ہیں، لیکن اس وقت جو حالت ان کی ہے کہ دل میں میرے ارمان بہت ہیں، گھر چھوٹا مہمان بہت ہے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ استقبالیہ تقریر جناب سعید مہدی صاحب جنرل سیکرٹری آل انڈیا کیٹی اعظمی اکیڈمی کی جانب سے. خواتین حضرات، جناب جناب شارف رضوی صاحب، جناب حضرت عباس رضا صاحب اور اکیڈمی کے پیٹرن ولایت جعفری صاحب، دیکھا جی، عابد سہیل صاحب، زین یادو جی، راکیش جی، سبھی انور صاحبہ اور سبھی ادب نواز. میں آل انڈیا کیٹی اعظمی اکیڈمی کی جانب سے آپ سبھی حضرات کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میری حالت کے بارے میں ابھی جو ہے حبیب صاحب نے بتایا. میں اپنی بات کیسی چاہ کے ایک شعر سے شروع کرتا ہوں کہ اتنا نہ زندگی میں کسی کی خلل پڑے، اتنا نہ زندگی میں کسی کی خلل پڑے، رونے سے ہو سکون، ہنسنے سے ہو سکون، نہ رونے سے کل پڑے، ہنسنے سے ہو سکون نہ رونے سے کل پڑے، مدت کے بعد اس نے کی جو لطف کی نظر، دل خوش تو ہو گیا مگر آنسو نکل پڑے. میری بھی کچھ حالت اس طرح کی ہے جو اس طرح کے شعر مجھے یاد آ گیا. آج ہم یہاں پر ترقی پسند تحریک کے بانی ممبروں میں جن لوگوں نے پرگشیر آندولن کے ذریعے پورے ہندوستان کو آزادی کے وقت میں ایک گلدستے میں سما دیا تھا،
اور اپنی قلم کے ذریعے تلوار کا کام لیا تھا۔ ان تحریک کے نے ہندوستان کی آزادی میں جو کام کیا ہوا ہے، وہ سب سے بڑا کارنامہ مجھے جو لگتا ہے وہ قومی یکجہتی کا، اور سبھی زبانوں کے شاعر، ادیب، لیکھک، دانشور ایک آواز ہو کر کے، صرف ان کا ایک مشن تھا کہ ہمیں آزاد ہونا ہے۔ اور یہ وہ تحریک ہے جو لوگ کہتے ہیں، کچھ لوگ اکثر میری گفتگو ہو جاتی صاحب کہاں میری صاحب ترقی پسند تحریک کو لے کر کے آپ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ مسائل ہیں جن مسائل کو ترقی پسند تحریک میں اٹھایا گیا ہے، وہ مسائل ختم ہونے والے نہیں ہیں سماج سے۔ فرقہ پرستی، قومی یکجہتی، علاقائی جھگڑے، یہ ساری باتیں سچی اور اچھی شاعری نہیں کہی جا سکتی۔ ترقی پسند تحریک نے اردو ادب کو اتنے قداور ادیب اور شاعر دیے کہ اس کی مثال نہ تو کوئی دوسری تحریک پیش کر سکی اور نہ کوئی ادارہ، مثلا فیض، مجاز، مخدوم، جعفری، مجروح، جانثار اختر، ساحر، کیفی اعظمی اور ایسے کتنے ترقی پسند شاعر ہیں جن کے بغیر اردو شاعری کی تاریخ ادھوری ہے۔ علی سردار جعفری کی پیدائش کا 100 سالہ پورا ہوا ہے۔ اس موقع پر آج اکیڈمی کی جانب سے پرگت شیل اندولن اور علی سردار جعفری کا ویکتتو، ترقی پسند تحریک اور علی سردار جعفری کے عنوان سے یہاں پر ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یہاں پر تمام دانشور ادیب ابھی اپنے مقالہ پیش کریں گے۔ میں آپ کے بھی زیادہ وقت نہیں لینے کی اس پوزیشن میں ہوں اور نہ وقت کا درکار کر رہا ہے۔ میں بات اپنی یہیں پہ ختم کرتے ہوئے میں خلیل صاحب سے گزارش کروں گا کہ پروگرام کو آگے